نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم. ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آج کی گفتگو میں تمام پریشانیوں سے نجات کا، ہر پریشانی سے بچنے کا ایک خوبصورت روحانی عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ناظرین اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تمام پریشانیاں دور ہوں گی، ہر پریشانی سے آپ کو نجات ملے گی. اس سے پہلے کہ عمل اور اس کا طریقہ عرض کروں، ہمارے چینل روحانی کلینک کو سبسکرائب کیجئے، ہماری تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. انفرادی طور پر گھر بیٹھے آن لائن اسلامی تعلیمات سیکھنا چاہیں، قرآن کریم کو تجوید سے پڑھنا چاہیں تو روح القرآن آن لائن انسٹیٹیوٹ جوائن کیجئے. تعلیم و تعلم، درس و تدریس کے تمام شعبجات کی تفصیلات وہاں پہ موجود ہیں. ناظرین جیسا کہ شروع میں عرض کیا ہے، آج کا ہمارا عمل تمام پریشانیوں سے نجات کے لیے ہے. ہر پریشانی سے بچنا چاہتے ہیں تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ زندگی میں کبھی آپ زیادہ دیر تک پریشان نہیں رہیں گے. پریشانی آئے گی بھی صحیح تو بہت جلد ختم ہو جائے گی. پریشانی کا آنا انسان ہونے کی دلیل ہے، جلد پریشانی کا چلا جانا یہ اللہ تبارک و تعالی پر توکل کی دلیل ہے. جو اللہ پہ یقین رکھتا ہے، اسی ذات پہ بھروسہ کرتا ہے، وہ کبھی اپنے اوپر پریشانی کو سوار نہیں کرتا. پریشانی کو سر پہ سوار کرنا کمزور ہونے کی دلیل ہے. اس لیے جب بھی پریشانی زندگی میں کبھی کسی مہینے کسی دن آئے تو پریشانی کو جھٹک دیا کریں، انشاءاللہ رب کائنات کی طرف سے خوب مدد ہوگی. پریشان حال کیا کرے، اللہ سے کس طرح مانگے، کیسے مدد طلب کرے، اپنے لیے اللہ کے خزانوں سے خوشیوں کا انتظام کیسے کرے، اللہ کے خزانوں سے مسرتیں اور خوشیاں کیسے کھینچے، اللہ کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کیسے کرے، اللہ کے فضل کو اپنی طرف متوجہ کیسے کرے، اس کے لیے خوبصورت عمل. یا وارثو یا اللہ 1000 دفعہ مغرب یا عشاء کے بعد پڑھے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے خوب گڑ گڑائے اور دعا کرے، یا اللہ میری فلاں پریشانی دور کر دے، میری فلاں مصیبت دور کر دے، انشاءاللہ پریشانی ختم ہو جائے گی، یا تو اس کا حل نکل آئے گا یا پریشانی دور ہو جائے گی. آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.